बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ वसीम अफज़ल, अलस्का ग्रुप दुबई यूएई से। और अभी आपको मैं इस वीडियो में डिटेल देना चाहूँगा लैंड डिपार्टमेंट के हवाले से, इसी तरह एमिरेट्स एनबीडी जो बैंक है, जो दुबई की बड़ी बैंक है, उसके हवाले से और चैम्बर के हवाले से, ताकि अगर आपको कभी भी इस हवाले से कोई भी हेल्प चाहिए हो, कोई सर्विस चाहिए हो दुबई में, कभी कोई इनसे काम पड़ जाता है इन डिपार्टमेंट से, तो उसमें थोड़ा आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि ये डिपार्टमेंट्स हैं कहाँ पर और इनको आप डील कैसे कर सकते हैं, इनको कह लो भाई कैसे इस लोकेशन पे आ सकते हैं। तो अभी आप बैक साइड पे देखेंगे तो ये मेरे राइट हैंड पे जो है ये है जी लैंड डिपार्टमेंट। ठीक है जी, थोड़ा इसको मैं कोशिश करूँगा अभी फुल व्यू भी कर दूँगा आपको, ताकि आपको समझने में आसानी रहे। ये है जी लैंड डिपार्टमेंट। भी दुबई में जितने भी प्रॉपर्टी के हवाले से जितने भी काम होते हैं, प्रॉपर्टी के हवाले से जितने भी काम होते हैं दुबई में, वो सब के सब इधर डील किए जाते हैं। और ये कह लो भाई हेड ऑफ डिपार्ट है पूरे लैंड का, प्रॉपर्टी के मामलों का जितना भी डीलिंग होता है वो सब मेन हेड इसी डिपार्टमेंट से उसको हेड किया जाता है। तो लैंड डिपार्टमेंट से आपको किसी किस्म की कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए हो तो इधर से आप ले सकते हैं। आप प्रॉपर्टी बनाते हैं, कोई फ्लैट लेते हैं, उसके कॉन्ट्रैक्ट वगैरह सब इधर से बनते हैं। अगर खुदा न खास्ता मालिक की तरफ से या आपकी तरफ से कोई पैसे में ऊंच नीच होती है, केसेस का इशू बन जाता है, वो सब भी इधर ही फिर हैंडल होता है, इधर ही कोर्ट वगैरह लगती है, इधर ही सब डील किया जाता है। नॉर्मली यहाँ पर ऑनलाइन ही सारे केसेस वगैरह को डील किया जाता है आजकल। ठीक है जी। और इसके बाद ये आपको दिखाऊंगा मैं, ये है जी एमिरेट्स एनबीडी बैंक। ये बिल्डिंग है एमिरेट्स एनबीडी बैंक। और इधर ये कह लो भाई एमिरेट्स एनबीडी जो है ये बैंक है, ये हेड है। जितने भी एमिरेट्स एनबीडी की ब्रांचें हैं उनकी मेन ब्रांच है ये, इधर लैंड डिपार्टमेंट के बिल्कुल साथ पड़ती है। और ये आप कह सकते हैं भी जितने भी बैंक हैं दुबई में उनमें सबसे ज़्यादा सर्विसेज हैं। और ये आ गया जी दुबई चैम्बर। दुबई चैम्बर भी चैम्बर के हवाले से जितनी भी कंपनी रजिस्ट्रेशन होती हैं उनके डॉक्यूमेंटेशन, जो उनकी डॉक्यूमेंटेशन होती है वो सारी की सारी इधर से डील की जाती है। चैम्बर की रजिस्ट्रेशन वगैरह, चैम्बर के जितने भी मैटर हैं, फिर फॉरेन फेयर का डेस्क भी इधर लगा हुआ है। ठीक है जी, वो भी आप सर्विसेज इधर से ले सकते हैं। ठीक है जी। बाकी आपको मज़ीद में बताता जाऊँ कि वो बुर्ज खलीफा का व्यू थोड़ा सा डिम आ रहा है, लेकिन इधर से अगर हम अगर कह लो भाई आंखों से देखें तो आपको इजीली नज़र आ जाएगा जो बुर्ज खलीफा का व्यू है इधर से, लेकिन है थोड़ा दूर यहाँ से, बहुत डिम आ रहा है। ठीक है जी। और बाकी फर्दर आपको बताना था कि जो हम सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं इधर दुबई में, उस हवाले से कि दुबई में जो सर्विसेज हम प्रोवाइड कर रहे हैं उसमें सबसे जो मेन सर्विस है वो हम प्रोवाइड कर रहे हैं बेड स्पेस। आपको दुबई में रूम चाहिए, आपको दुबई में खाने की सर्विस चाहिए, आपको दुबई में कोई लीगल डिपार्टमेंट के हवाले से, कोई डिपार्टमेंट लैंड डिपार्टमेंट, इसमें किसी भी डिपार्टमेंट के हवाले से कोई लीगल सपोर्ट चाहिए, आपको हेल्प चाहिए, कंसल्टेंसी चाहिए, वो हम दे रहे हैं। ठीक है जी। आप बेड स्पेस क्या होता है कि जब आप रूम लेते हैं तो अक्सर औकात ये होता है कि एक बंदे के अफोर्ड में नहीं आता, बजट में नहीं आता, तो रूम ज़्यादा करने के लिए, ख़र्चा मैनेज करने के लिए लोग फिर ज़्यादा मिल के उसको ले लेते हैं रूम को, और उसे फिर हम बोलते हैं कुछ लोग उसको शेयरिंग बोलते हैं, कुछ लोग उसे बोलते हैं जी बेड स्पेस। और उसमें फिर डिफरेंट कैटेगरी बनती है अपने ख़र्चे को मैनेज करने के लिए। पार्टीशन भी बनाते हैं उसमें हम, हमारे जैसे फिर जो बिज़नेस कर रहे हैं लोग इधर, तो हमारे पास पार्टीशन भी है, बेड स्पेस भी है। अगर सेपरेट रूम लेना चाहते हैं तो वो भी है। पार्टीशन जो होता है वो एक किस्म का बेड स्पेस ही होता है। ठीक है जी, एक बेड स्पेस की तरह ही होता है वो, और लेकिन उसमें प्राइवेसी होती है कि आपको हमने कम प्राइस में एक अच्छा सोल्यूशन दिया होगा, सेफ भी रहेंगे उसके अंदर आप, और आपको किसी किस्म की फिर बाद में टेंशन भी नहीं होगी उसमें सेफ्टी के हवाले से, क्योंकि उसके अंदर कैबिन के अंदर ही लाइट हमने दी हुई है, लाइट के साथ साथ अंदर ही बटन दिया हुआ है चार्ज वगैरह करने के लिए, अंदर ही बटन दिया हुआ है हमने जनाब फ़ैन वगैरह के लिए। और एक बहुत ही मुनासिब रेट पर हमने एक चीप सलूशन निकाला है।
اور ہمارا خیال ہے کہ دبئی میں یہ والی جو سیٹنگ ہے، یہ والا جو آپشن ہے، بہت کم لوگوں کے پاس ہے. ہو سکتا ہے کچھ اور لوگ بھی کر رہے ہوں، لیکن ہماری انفارمیشن میں ابھی تک نہیں ہے کہ کسی نے بندے نے جو کیبن ہے وہ پراپر ایک آئیڈیا کے ساتھ بنائے ہوں، پراپر فیسلٹیز کی ہو کسٹمر کے لیے، کم پیسے میں کوئی اچھا سلوشن نکالا ہو. ٹھیک ہے جی. اور اب فردر آپ کو جی اور میں نے بتانا تھا اس کا کیا کہتے ہیں بیڈ اسپیس کے حوالے سے بتا دیا آپ کو. پھر آپ کو کھانا چاہیے وہ بھی ہم پرووائڈ کر رہے ہیں ڈیلی کے حساب سے، منتھلی کے حساب سے وہ ہم دے رہے ہیں کھانا، نو پرابلم. اگر آپ لینا چاہیں تو وہ لے سکتے ہیں. اور جو بیڈ اسپیس ہے وہ کم از کم ہماری سٹارٹ ہو رہی ہے 200 درہم سے. اور جو کھانے ہیں وہ ہم پرووائڈ کر رہے ہیں کم از کم ایک ٹائم کا کھانا دے رہے ہیں ہم جناب 5 درہم میں، اور 2 ٹائم کا کھانا ہم دے رہے ہیں 10 درہم میں. اس میں سبزی دال چکن بریانی سب کچھ ہی ہوتا ہے. انشاءاللہ کھائیں گے کبھی آپ ہم سے پیکج لیں گے تو آپ کو انشاءاللہ پسند آئے گا. اور جی اس کے بعد آ گیا یہ کیا کہتے ہیں، خدا بھلا کرے آپ کا، بزنس کنسلٹنسی. آپ بزنس کرنا چاہتے ہیں دبئی میں، آپ کا ارادہ ہے کاروبار کرنے کا دبئی میں، اس کے لیے آپ ہمارے ساتھ ضرور رابطہ کریں. انشاءاللہ آپ کو پوری سپورٹ دی جائے گی، اور بزنس کنسلٹنسی کے حوالے سے ساری آپ کو ہیلپ ہم دیں گے. آپ کو کمپنی بنا کے دیں گے، آپ کو رجسٹریشن کروا کے دیں گے پوری دبئی میں اور سعودی عربیہ میں، دونوں کنٹریز میں سروسز ہم دے رہے ہیں. فی الحال زیادہ سروسز ہماری ہیں ادھر دبئی میں. ٹھیک ہے. اور سعودی عربیہ میں بھی ہم نے اس کے اوپر کام شروع کر دیا. کچھ ہی دنوں میں اس کی بھی پراپر آپ کو سروس ملنی شروع ہو جائے گی، انفارمیشن ملنی شروع ہو جائے گی. اور اس کے بعد جناب میرج کرنا چاہتے ہیں، آپ شادی کرنا چاہتے ہیں، آپ کو فرسٹ میرج کے لیے آپ انٹرسٹیڈ ہیں، سیکنڈ کے لیے، تھرڈ کے لیے، فورتھ کے لیے، تو نو ٹینشن. اس کے لیے بھی آپ ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں. اس میں بھی آپ کو ہم پورا سپورٹ دیں گے، پوری آپ کو ہیلپ کریں گے. ٹھیک ہے جی. اور باقی آ گیا جی فردر اس میں آپ کو جو کہہ لو بھائی سروس ہم دے رہے ہیں وہ دے رہے ہیں جناب. جس طرح بیڈ اسپیس کو آپ کو بتایا میں نے، اسی طرح آپ پراپرٹی بائی کرنا چاہتے ہیں دبئی میں یا سعودی عربیہ میں، پراپرٹی بائی کرنا چاہتے ہیں، رینٹ پہ لینا چاہتے ہیں، یا ایگریمنٹ میں لینا چاہتے ہیں. جس طرح پاکستان سے، انڈیا سے، نیپال سے، سری لنکا سے، بنگلہ دیش سے زیادہ فین ہمارے ادھر سے ہی ہیں، انہی کنٹریز سے، اور انہی کنٹریز کو ہی زیادہ ہم سروسز دے رہے ہیں تو دبئی میں. تو اسی طرح آپ اس میں سے کسی بھی کنٹری سے ہیں اور آپ چاہ رہے ہیں کہ جی آپ کا جو ہے پراپرٹی کا سرٹیفکیٹ ہو جائے، وہ بھی ہم کروا کے دیں. اگر آپ پراپرٹی سے لینا چاہتے ہیں، پراپرٹی ہم آپ کو لے کے دیں گے، اور وہ پراپرٹی آپ کے نام پر رہے گی. پراپرٹی اونر آپ ہی ہوں گے فار لائف. اور اس کے بعد اگر خدا نہ خواستہ آپ گزر جاتے ہیں، آپ کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، تو اس کے بعد آپ کا جو بھی وارث ہوگا وہ اس کا وارث رہے گا. ٹھیک ہو گیا. اب فردر اس میں جو ہے انویسٹمنٹ بھی ہم کروا رہے ہیں. آپ کے پاس انویسٹمنٹ ہے، پیسہ ہے، اور آپ کو سمجھ نہیں ہے کہ جی ہم کاروبار کیسے کریں، اس سے پیسے کو بڑھائیں کیسے، اس کے اوپر انکم ہم زیادہ کیسے کر سکتے ہیں، تو اس کا جو حل ہے وہ آپ کو ہم دے رہے ہیں پرسنٹیج. اگر آپ مہینے کا اگر کہہ لو بھائی پرافٹ آپ پوچھیں تو ہم 1 لاکھ کے اوپر پرافٹ دے رہے ہیں 2100. اگر آپ 1 لاکھ ہمارے ساتھ انویسٹمنٹ کریں گے تو مہینے کا آپ کو ملے گا 2100 پاکستانی روپیز میں، 2100 انڈین روپیز، جو بھی روپیز میں آپ انویسٹمنٹ لگاتے ہیں اس میں منتھلی ہم دے رہے ہیں 2100. اور یہ انویسٹمنٹ ساری ہماری ہوتی ہے پراپرٹی میں. ٹھیک ہے جی. یہ ٹوٹل انویسٹمنٹ ہم کرتے ہیں پراپرٹی میں. زیادہ تر اس میں پروجیکٹ ہمارے ریئل اسٹیٹ کے ہی چل رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. اور اسی طرح کچھ دوست ہیں ہمارے پاس انویسٹرز حضرات کانٹیکٹ کر رہے تھے جی ہم 1 کروڑ لگانا چاہتے ہیں. اگر آپ 1 کروڑ انویسٹ کریں گے تو آپ کو پاکستانی روپیز میں 2,10,000 ملیں گے. انڈین روپیز کا 1 کروڑ ہے تو اس کا بھی 2,10,000 ملے گا. اسی طرح درہمز میں ہے تو وہ بھی ویسے ملے گا. درہم آپ نے 1,00,000 لگایا تو وہ بھی آپ کو 2100 ملے گا. ٹھیک ہے جی. اور باقی مینٹیننس کے حوالے سے کوئی آپ کو ہیلپ چاہیے دبئی میں وہ ہم دے رہے ہیں سروسز. ٹھیک ہو گیا. اور ڈاکومنٹ سروسز، بزنس کنسلٹنسی، ٹوٹل سروسز یہ ہم پرووائڈ کر رہے ہیں. اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگا، یہ ٹاپک آپ کو اچھا لگا، تو آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ اس کو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں. اگر آپ نے ابھی تک اس کو سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی سبسکرائب کر لیں تاکہ جو مفید انفارمیشن ہے، مفید ٹاپکس ہیں، وہ اس کے بارے میں آپ کو انفارمیشن ملتی رہے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.